ناظرین، وسطی ضلع گاندربل کے تحصیل کنگن کے کشنمبل سے چھتر گل جانے والی رابطہ سڑک کی حالات خراب، جس سے وہاں کے لوگوں کو بہت سارے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے بارہا افسران کے پاس جانے کے باوجود بھی اس روڈ کی مرمت اب تک نہیں ہوئی۔ مسئلے کو لے کر جب ہم وابستہ افسران کے پاس گئے تو انہوں نے کہا چھتر گل کشنمبل روڈ پہ وہ کچھ ہی دنوں میں تار کول بچھانے کا کام شروع کریں گے۔ بیک ٹو ولیج مارچس انجینئر آو یور دست اردہ کل کنو لچھ کرو پیچ ورک سہ پیچ ورک تم کنو لچھ یہ بیک ٹو ولیجس من مسل تم انجینئر دسا تر بسا کر پیچ ورک پہ آنے دن نسا کہین سہ پیچ ورک گوس بار بار تمہیں تس ڈوجنس من گوس بار بار تمس ایگزیکٹو انجینئرس کور عرض مس ایک پرابلم سہ وان تمہیں سر کورٹ کیس کورمت کورٹ کیس عوامس کن ڈپارٹمنٹ اچھے پریشانی حال اس سٹھا سختی روڈ ڈلیوری کیس سٹھا خطرے سون چھ بوزانی ات کوتا کال گو تقریباً گئی اٹھ ویری ٹھیکدر پیو نا اہل تمہ سات کور تم تم افسر ملی بغیر تمس ست سہ پیو نا اہل ٹھیکدر تم کور روڈ سٹھا خستہ حال وہ نئی ٹینڈر کیا تھی فند بازی اس ڈینور تا عوامس سر دھوکہ بازی باقی کھینچ اچھا مطالبہ اس یتن روڈ ٹھیک اچھا مطالبہ اس یتن روڈ ٹھیک بیمار کنگن تام سٹھا سختی بیمار دپا مطلب نمو ڈاکٹر مگر سہ واتا صحیح طریقہ کھی تمس زیادہ گھن الٹی میادس دگ ہر کانہ پھٹن تم مطلب لکن نشن تم واتا کی برہ تم دن غریبن تم دپان ہے اس ٹینڈر بھرمت تعلی چھ کی اٹھ ویری گئی یہ خستہ حال روڈس پہ اس گھو کن اندس دھوکہ بازی گھان سات عوام وانا آر این بی یس ست آر این بی یس کی پی ایم جی یس بہت چیف صبس ات بار مطلب مطلب کنگن اچھا سومو وول دپان ہے چھتر گل روڈ خراب چھتر گل روڈ خراب ہے بہ ہمو پنچہ روپیے وی آس نا غریبس پنچہ روپیے سہ مون نا تی بیمار ہے اچھا مطلب یہ بس گھان پنچہ روپیے ہوں غریب مت تم سات بیمار آ نفر سو مت تی بے قزا غریبس واتا کشنمبل پہ تقریباً چھتر گل تام برابر اس روڈ واریا خستہ حال یم کہ وجہ سے اس مشکلات سامنا پہ کر اگر سن پیشنٹس آن سکول بچہ آن یا ایمپلائز آن کھان روڈ ٹرانسپورٹ سسٹم سے ٹھپ بہت اور مانان ہوں کہین گاڑین گانا عذاب اس پیشنٹن گانا عذاب اس پہ مشکلات ہوں سامنا کر خاص کر زین پہ آرٹیکل 370 پھٹن پتہ گئی کم گورمنٹن دھت نک توجہ سنس یت روڈس کن تو یم سی فائدہ واتع تو اس پہ ویری پتہ ویری زیادہ زیادہ نقصان گانا اس نت گان کیئر کہین نہ مرکزی حکومت ات کن توجہ دان تو نس کان گورمنٹ کان سسٹم اس ٹریٹ کر اس مشکلات سامنا پی کر سان بچن پہ امیک اثر پہ یوتہ سختی گاڑی وول تھی مانان یوت یون کھین اس سٹھا پریشان گا مہربانی تو مہربانی کرو تھی واتن یہ میں ایک بار پھر سے ایگزیکٹو انجینئر پی ایم جی ایس وائی انجینئر مشتاق احمد سے گزارش کرتی ہوں وہ چھترول کشنمبل روڈ پر جلد از جلد تار کول بچھانے کا کام شروع کرے تاکہ لوگوں کو آرام مل سکے۔ میں ہوں افروزہ مہدی، کشمیر انہرٹ کے لیے کنگن گاندھی۔